پلا رہے ہیں آپ کے شہر کے محبوب شاعر جناب محسن بھوپالی. ہماری جان پہ دوہرا عذاب ہے محسن، ہماری جان پہ دوہرا عذاب ہے محسن، کہ دیکھنا ہی نہیں ہم کو سوچنا بھی ہے. جناب محسن بھوپالی، تین تازہ شعر پیش کر رہا ہوں. روشنی ختم ہوئی، اہل نظر باقی ہیں. روشنی ختم ہوئی، اہل نظر باقی ہیں، جنہیں دستار میسر ہے وہ سر باقی ہیں. روشنی ختم ہوئی، اہل نظر باقی ہیں، جنہیں دستار میسر ہے وہ سر باقی ہیں. اور کاٹ لیتے ہیں کبھی شاخ کبھی گردن دوست، کاٹ لیتے ہیں کبھی شاخ کبھی گردن دوست، اب بھی چند ایک روایات سفر باقی ہیں. کاٹ لیتے ہیں کبھی شاخ کبھی گردن دوست، اب بھی چند ایک روایات سفر باقی ہیں. اور کوئی ایوان نشینوں سے یہ جا کر کہہ دے، کوئی ایوان نشینوں سے یہ جا کر کہہ دے، فیصلے چند سرے راہ گزر باقی ہیں. کوئی ایوان نشینوں سے یہ جا کر کہہ دے، فیصلے چند سرے راہ گزر باقی ہیں. پتہ پیش کروں کہ تردید کی سب خبریں اخبار سے ملتی ہیں، تردید کی سب خبریں اخبار سے ملتی ہیں، اور اخبار کی تردیدیں دیوار سے ملتی ہیں. تردید کی سب خبریں اخبار سے ملتی ہیں، اور اخبار کی تردیدیں دیوار سے ملتی ہیں. اور کیا نثر میں رکھا ہے جز مدح و ثنا محسن، کیا نثر میں رکھا ہے جز مدح و ثنا محسن، اب کام کی باتیں بھی اشعار سے ملتی ہیں. تردید کی سب خبریں اخبار سے ملتی ہیں، اخبار کی تردیدیں دیوار سے ملتی ہیں. اور کیا نثر میں رکھا ہے جز مدح و ثنا محسن، اب کام کی باتیں بھی اشعار سے ملتی ہیں. چند شعر غزل کے مطلب دیکھیے، میں نے آپ کے لیے چھوڑا ہوا ہے ان کا. بے سبب لوگ بدلتے نہیں مسکن اپنا، بے سبب لوگ بدلتے نہیں مسکن اپنا، تم نے جلتے ہوئے دیکھا ہے نشیمن اپنا. بے سبب لوگ بدلتے نہیں مسکن اپنا، تم نے جلتے ہوئے دیکھا ہے نشیمن اپنا. اور کس کڑے وقت میں موسم نے گواہی مانگی، کس کڑے وقت میں موسم نے گواہی مانگی، جب گریبان ہی اپنا ہے نہ دامن اپنا. کس کڑے وقت میں موسم نے گواہی مانگی، جب گریبان ہی اپنا ہے نہ دامن اپنا. شعر دیکھیے کہ کوئی ملتا ہے جو اس دور پراشوب میں دوست، کوئی ملتا ہے جو اس دور پراشوب میں دوست، مشورے دے کے بنا لیتے ہیں دشمن اپنا. کوئی ملتا ہے جو اس دور پراشوب میں دوست، مشورے دے کے بنا لیتے ہیں دشمن اپنا. شعر دیکھیے کہ جب بھی سچ بولتے بچوں پہ نظر پڑتی ہے،
جب بھی سچ بولتے بچوں پہ نظر پڑتی ہے یاد آ جاتا ہے بے ساختہ بچپن اپنا. جب بھی سچ بولتے بچوں پہ نظر پڑتی ہے یاد آ جاتا ہے بے ساختہ بچپن اپنا. اور یوں کیا کرتے ہیں لڑکوں کو نصیحت اکثر, یوں کیا کرتے ہیں لڑکوں کو نصیحت اکثر, جیسے ہم نے نہ گزارا ہو لڑکپن اپنا. یوں کیا کرتے ہیں لڑکوں کو نصیحت اکثر, جیسے ہم نے نہ گزارا ہو لڑکپن اپنا. اور وقت بدلا ہے مگر ہم نہیں بدلے محسن, وقت بدلا ہے مگر ہم نہیں بدلے محسن, وہی انداز تخیل ہے وہی فن اپنا. اور تم نے جلتے ہوئے دیکھا ہے نشیمن اپنا, بے سبب لوگ بدلتے نہیں مسکن اپنا. سبحان اللہ.